آخری سنا خوبصورت آواز کے حامل, نام بھی صابر ہے اور کام کے بھی صابر ہیں. میں نے جب بھی انہیں دیکھا انہیں صبر میں دیکھا, جب بھی دیکھا انہیں صبر میں دیکھا, یا سفر میں دیکھا یا صبر میں دیکھا, یہ صبر ہے یا سفر ہے؟ اللہ اس کو سلامت رکھے. تشریف لائیں گے ممتاز و معروف صلاح خان میرے بھائی. خدا جانتا ہے خلیفہ صاحب یا خدا کا مصطفیٰ جانتا ہے؟ اگر میں اس اسٹیج پہ ہوں خدا یا خدا کا مصطفیٰ جانتا ہے؟ پیر صاحب کے سائے کے تلے بیٹھ کے یہ بات کہہ رہا ہوں, اگر میں آج نقابت کر رہا ہوں تو یہ بھائی محمد شاہد ہارونی صاحب اور صوفی محمد ایوب صاحب ہارونی صاحب کے قدموں کا صدقہ ہے. اگر مجھے عزتیں ملتی ہیں تو ان حضور کے غلاموں کے قدموں کا صدقہ. اللہ حضور کے ان ثنا خانوں کی حفاظت فرمائے. آخری ثنا خان اتنی اونچی درود پاک پڑھیے گا زبان جنبش میں آ جائے, مدینے والا کرم فرما دے. کوئی زبان خاموش نہیں, سب سے اونچی مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب اللہ. صفدر بھائی نے بہت پرانا پڑھا ہوا کلام وہ گایا کہ وہ سنانا ہے, بلکہ دونوں ہی وہ کہے ہیں جو میں نے 2001 میں پڑھے تھے. تو میں اینڈ کروں گا اپنے پیر و مرشد کی تعلیم پہ. میرے پیر و مرشد فرماتے ہیں تیرا سانس اندر جائے تو کہے اللہ, اونچا بولو نا, کیا کہیں؟ باہر نکلے تو کہیں ماشاء اللہ, اللہ تیری زندگی رکھے بلال بلال ماشاء اللہ. سنو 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 سنو, میرے کہنے کا جڑا مقصد ہے میں اسی طرف آ جاؤں فٹافٹ, کیونکہ میاں صاحب نے ماشاءاللہ بڑی آج قربانی دیتی ہے, بڑی شارٹ سے مختصر جی نقابت, صرف ایک حاضری ہے انہوں نے اپنی بھرپور دیتی ہے, باقی انہوں نے سارا ٹائم اج نعت خوانن دیتا ہے. اللہ تعالی بھائی اس اسار دا صدقہ ایک واری پھر مدینے لے جائے ماشاءاللہ, انہاں دے نال اللہ تعالی سانو بھی لے جائے, اپنے لیے بھی کر لینی چاہیے کدی کدی دی لکھ بول فرمائے. سنو سنو سنو, میرا کہنے دا مقصد ہے کہ بھائی تیرا دل جنی واری تڑکے صرف تڑکے نا, ہر واری کہے اللہ اللہ اللہ, مطلب کہنے دا ہے کہ دل تسبیح بن جائے تے آنکھے کی دل دے تسبیح تے بندے آنکھے اللہ اللہ کردا رہ, اللہ اللہ کردا رہ, دل دے تسبیح اتے بندیا اللہ اللہ کردا رہ, اللہ اللہ کردا رہ, دل دے تسبیح کر دیے دل
دل کر جائے اللہ اللہ میں جدوں نے لوگ کو پڑیا میں جدوں نے لوگ کو پڑیا موڑ والے پیر دا پلہ ہو میں روپے رب رب کر دیئے دل کر جائے اللہ اللہ میں جدوں نے لوگ کو پڑیا میں جدوں نے لوگ کو پڑیا میں جدوں نے لوگ کو پڑیا موڑ والے پیر دا پلہ ہو میں روپے رب رب کر دیئے دل کر جائے اللہ اللہ ہاتھ کھڑا کر کے گواہ سبحان اللہ ایسے ہاتھ رو لہرا کے گنے او جڑے اللہ اللہ کر دے جڑے اللہ اللہ کر دے جڑے اللہ اللہ کر دے لو سے جنی بن جانے نے جڑے اللہ اللہ کر دے لو مہر علی بن جانے نے جڑے اللہ اللہ کر دے اللہ بخشے اٹھ فریدہ ستیا تو خلقت ویکھن جا او جے کوئی مل جائے بخشیا تینو جے کوئی مل جائے بخشیا تینو جے کوئی مل جائے بخشیا تینو تو بھی بخشیا جا او گنج شکر بن جا دے جڑے اللہ اللہ کر دے شکر بن جانے تیرے اللہ کر دے تیرے لکھڑے تکڑ بچے تکڑوں میں جھلا اٹھڑے تکڑ بچے تکڑوں میں جھلا اون فقیرت کھانے جا اون فقیرت کھانے جا راضی ہوئے بلا اپنے سامن جانے سامن جانے تیرے اللہ اللہ کر دے نہیں آمن والا اچھا نہیں آمن والا اچھا اچھیاں سند میں لائی جی اچھیاں سند میں لائی جی صدقے جاواں موڑے والے اکوں میں صدقے جاواں موڑے والے اکوں جنہ نیویاں نال دبائی جی موڑے والے اللہ والوں سے پوچھ کے بتا دیتے ہیں کون ہے اللہ والے آؤ چلتے ہیں قصور کی نگری نام حضرت بابا بلے شاہ قصوری آپ دیکھتے ہیں کہ بلے آج تی رکھے تھے پانچ گزارے اٹھے پیر نمازی ایک وری حج مکے دا کیتا تے بان بیٹھو تو حاجی ایک وری حج مکے دا کیتا تے بان بیٹھو تو حاجی
अमला बाजो यार नहीं लभदे की मुल्ला की काजी अमला बाजो यार नहीं लभदे की मुल्ला की काजी पर भुल्ले शाह खोजी चंगी जिसते मुर्शद राजी भुल्ले शाह वो कोची चंगी जिसते मुर्शद राजी और जब हजरते बाबा भुल्ले शाह सरकार अपने पीर को सामने पाते हैं तो शायर की कलम तड़पी शायर लिखता है कि बैठा होवे जे शाह अनायत अगे भुल्ला ला के हार शिंगार नचे बैठा होवे जे शाह अनायत अगे भुल्ला ला के हार शिंगार नचे ओदो पत्थर भी पिघल के होण पानी जदो सामने यार दे यार नचे ओदो पत्थर भी पिघल के होण पानी जदो सामने यार दे यार नचे भुल्ला इक दे अगे नचे आसी अगे भुल्ले दे कई हजार नचे भुल्ला इक दे अगे नचे आसी अगे भुल्ले दे कई हजार नचे सानू नचनो मना न करे कोई असी सिखया करना प्यार नच के साडे नचण दी की औसार जाने जिन्ने वेखया नहीं इक बार नच के साडे नचण दी की औसार जाने जिन्ने वेखया नहीं इक बार नच के क्योंकि मुड्डो इश्क दी रस्मो रवाज इको सदा आशक मनाउंदे यार नच के क्योंकि मुड्डो इश्क दी रस्मो रवाज इको सदा आशक मनाउंदे यार नच के ता की होया जे भुल्ले शाह नचया बाबा की होया ये बुल्ले शाह नचया मजनू लैला दा पाया दीदार नच के फिर सबको हजरत बाबा बुल्ले शाह की जुबान में कहना पड़ेगा कि छेती बहुड़ी वे तबीबा छेती बहुड़ी वे तबीबा छेती बहुड़ी वे तबीबा नहीं तो मैं मर गया क्योंकि तेरे इश्क नचाया करके भैया तेरे इश्क में तैयार करके तैयार तैयार भुल्ले शाह जदों तक मेरे सां विच साने जदों तक मेरे सां विच साने अल्लाह अल्लाह करदा फेरा जदों तक मेरे सां विच साने पिछली जिंदगी दे सारे गुनाह माफ हो जान अल्लाह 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 Allah, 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 Allah
بھائی میاں محمد بابر صاحب مدینہ شریف جا رہے ہیں, آؤ ذرا صدقہ سرکار موڑ بھی تھا سارے مانگ لیے. آقا صد لو مدینے, آقا صد لو مدینے, کٹور کے کنے سفینے, سفنوں سفنوں مدینے, صد لو ایسے مہینے. حق حق اللہ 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 اور اس کا اعلان کرتے ہیں انشاءاللہ ضرور کریں گے, مائک میرے ہاتھ میں انشاءاللہ ضرور کریں گے, لیکن اور اس کے اعلان سے پہلے ایک کام ضروری ہے وہ کرنا ہے.